الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وصحابه وأولياء أمته وأهل سنته أجمعين لا نبي بعده ولا رسول بعده هو رحمة للعالمين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا قال الله تعالى في شأن نبينا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله میرے نہایت واجب الاحترام علماء اہل سنت نوجوانان ملت بانیان جلسہ میرے قابل قدر دوستوں بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں آج کا یہ مقدس اجتماع انجمن نوجوانان اہل سنت حلقہ حرم گیٹ کی طرف سے منعقد کیا جا رہا ہے کچھ لوگ جلسہ کرتے ہیں اپنی سیاست کے لیے کچھ لوگ جلسہ کرتے ہیں اپنی قیادت کے لیے کچھ لوگ جلسہ کرتے ہیں امن کی شرارت کے لیے کچھ لوگ جلسہ کرتے ہیں اپنی حمایت کے لیے اور آج ہم جلسہ کر رہے ہیں امام حسین کی شہادت کے لیے ہم اہل بیت کے ماننے والے ہیں ربانی دنیا کو دعوت فکر دیتا ہے کہ ہمارا عقیدہ ہے جس کو پنٹن سے پیار نہیں ہمیں اس کے کلمے پر اعتبار نہیں ذرا سبحان اللہ کہہ دیجیے میں علی کے در کا غلام ہوں صحابہ کا ماننے والا ہوں اور خود نہیں مانتا مدینے والے نے کہا مانو میرے نبی منبر ختم نبوت کا جلوہ گر ہے صحابہ کا مجمع ہے زبان ختم نبوت سے فرمایا اے میرے پیارو ابو بکر صدیقین کا سردار ہے عمر عادلین کا سردار ہے عثمان شریفوں کا سردار ہے اور علی تمام امت کے ولیوں کا سردار ہے نبی عالم نے فرمایا میری بیٹی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے حسن حسین جنت کے جوانوں کا سردار ہے میرے نبی نے فرمایا میں پیغمبر تمام نبیوں کا سردار میرے ملت کے نوجوانوں یہ اہل بیت کا گھرانہ ہے قرآن ان کا مدہ سرا ہے آیت تطہیر ان کو عطا ہے کہہ دو جبریل ان کے در کا گدا ہے ہماری نماز اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی جب تک کہ ہم نماز میں آل محمد پہ درود نہ پڑھیں ہماری دعائیں اس وقت تک قابل قبول نہیں ہوتی جب تک کہ ہم محمد و آل محمد پہ درود نہ پڑھیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل صرف ایمان ہی نہیں بلکہ ایمان کی عصمت کے نشان ہے یہ وہ حسین جو کسی فرقے کا نہیں کسی مکتب فکر کا نہیں میرا حسین آپ کا حسین بلیوں کا حسین عابدین کا حسین شہیدوں کا حسین غازیوں کا حسین نمازیوں کا حسین محققین کا حسین تبع تابعین کا حسین تا
تابعین کا حسین، صدیق اکبر فرماتے ہیں میرا حسین، عمر فرماتے ہیں میرا حسین، عثمان فرماتے ہیں میرا حسین، علی فرماتے ہیں میری آنکھوں کا نور نظر حسین، فاطمہ فرماتی ہے میرے دل کا ٹکڑا حسین، اور نبی فرماتے ہیں الحسین منی وانا من الحسین۔ دیکھیے زیادہ نعرے نہ لگائیے، کوئی بات اچھی لگے تو سبحان اللہ کہہ دیجیے، اگر نعرہ لگانا ہی ہے اور واقعی لگانا بھی چاہیے۔ آج محرم کے دن ہیں جب اس فضا کو چیرتی ہوئی آواز کربلا کے مینار سے لگے گی، عرش کے فرشتے بھی کہیں گے اے حسین ابھی تیرے ماننے والے زندہ ہیں۔ قسم رب ذوالجلال کی، یہ وہ حسین ہے جس کی ہے میں اسلام کا حسن ہے، جس کی سین میں اسلام کی سلامتی ہے، جس کی یہ میں اسلام کی یاری ہے، جس کے نون میں نظام مصطفیٰ کا جلوہ ہے۔ وہ حسین ابن علی جس نے کربلا کے میدان میں اپنے بچوں کو قربان کر کے دنیا پہ ثابت کر دیا کہ حسین علی اسکر کے گلے میں تیر لگانا برداشت کر سکتا ہے، عباس کے بازو قلم کرا سکتا ہے، علی اکبر کی جوانی پہ گھوڑے دوڑتا ہوا برداشت کر سکتا ہے، معصوم سکینہ کو یتیم ہوتے ہوئے برداشت کر سکتا ہے، آل محمد کا ایک ایک فرد بادل طاقت کے سامنے ٹکرا کر شہادت کا جان تو دے سکتا ہے مگر شرابی کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دے۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اے لوگو، ہم نے اپنے رسول کے گھر والوں کو، ہم نے نبی کے گھر والوں کو پاک کر دیا ہے۔ یہ پاک ہے، علی پاک ہے، حسن پاک ہے، حسین پاک ہے۔ میری ملت کے نوجوانوں، علی ایسا پاک ہے کہ پیدا ہی کعبے میں ہوا۔ جو ہے نا حضرت، قرآن کا فیصلہ ہے، مفتی کا فتویٰ ہے، محدثین کا قول ہے، تابعین کا فرمان ہے کہ جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی ماں پلید ہوتی ہے، کوئی بھی عورت بچہ جنے وہ قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتی، وہ کعبے کی دیوار کو ہاتھ نہیں لگا سکتی، وہ نماز نہیں پڑھ سکتی، وہ قرآن مجید کی تلاوت نہیں کر سکتی۔ ربانی کہتا ہے کہ جب عورت بچہ جنے تو وہ پلید ہوتی ہے، مگر اے رب بے نیاز، ربانی پوچھتا ہے علی تو پیدا ہی کعبے میں ہو رہا ہے۔ رب اکبر نے فرمایا علی بھی پاک، علی کی ماں بھی پاک، علی جہاں پیدا ہوا وہ میرا گھر کعبہ بھی پاک، علی اول سے لے کر آخر تک پاک، علی سر سے لے کر پاؤں تک پاک، علی ایسا پاک ہے کہ اس کی پلیدی میں کسی کو شک نہیں۔ پلیدی کے اندر کوئی شک کرتا ہے اس کا اپنا شک تو ہو سکتا ہے، مگر علی وہ ہے جو سر سے لے کر پاؤں تک پاک ہے۔ ہم اتنا کہتے ہیں کہ اگر علی پاک ہے تو ماننا پڑے گا جن جن کے پیچھے علی نے نمازیں پڑھی ہے وہ بھی پاک ہے۔ یہ علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نور علا نور کی تفسیر ہے، ہمارے نبی کے ویر ہیں، علی ملت اسلامیہ کی تقدیر ہے، علی نور علا نور کی تفسیر ہے، علی نور علا نور کی تنویر ہے، علی معمار نبوت کی تعمیر ہے، علی اسرار امامت کی تعبیر ہے، علی اطوار ولایت کی تکبیر ہے، علی قرآن مجید کی تصدیر ہے، علی کاتب قدرت کی تحریر ہے، علی غیرت الہی کی شمشیر ہے، علی تو نظام مصطفیٰ کی ہو بہو تصویر ہے۔ جب میرے نبی نے اپنی نبوت کا اعلان کیا، مانو میں اللہ کا رسول ہوں، دنیا انسانیت کے لیے آخری نبی بن کر آیا ہوں، عتبہ نے کہا میں نہیں مانتا، ولید نے کہا میں نہیں مانتا، ابو سفیان نے کہا میں نہیں مانتا، میرے نبی نے آسمان کی طرف دیکھا، یا اللہ یہاں تو مانتا ہی کوئی نہیں۔ جبرائیل امین کو بھیجا گیا، فرمایا اے میرے پیارے حبیب، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر عتبہ نہیں مانتا نہ مانے، ولید نہیں مانتا نہ مانے، ابو سفیان نہیں مانتا نہ مانے، دنیا کا کوئی انسان نہیں مانتا نہ مانے، تو مجھے مان، میں تجھے مان۔
اگر کوئی نہیں مانتا نہ مانے، پیارے تو مجھے مان، میں تجھے مانوں، تو مجھے خدا کہے میں تجھے مصطفیٰ کہوں، تو مجھے رب کہے میں تجھے رسول کہوں، تو مجھے قدیر کہے میں تجھے بشیر کہوں، تو مجھے خبیر کہے میں تجھے سراج منیر کہوں، پیارے تو مجھے لا الہ الا اللہ کہہ دے میں تجھے محمد الرسول ہوں. نبی کا ہاتھ اپنا ہاتھ نہیں، نبی کا ہاتھ ید اللہ ہے، نبی کا چہرہ وجہ اللہ ہے، نبی کی زبان لسان اللہ ہے، نبی کا حکم امر اللہ ہے، نبی کی شفقت رحمت اللہ ہے، نبی کا مسکرانا نور اللہ ہے، نبی کا دستور نظام اللہ ہے، نبی کا سبق لا الہ الا اللہ ہے، اور نبی کا سارا وجود محمد الرسول اللہ. تو میرے نبی نے فرمایا میں اللہ کا رسول ہوں، مانو، مجھے تسلیم کرو. اسکا پادری نے اعلان کیا کہ ہم نہیں مانتے اس کو نبی. میرے نبی نے فرمایا اس سے پوچھو یہ کیا چاہتا ہے. میرے نبی جمعے کا خطبہ دے رہے ہیں، اسکا پادری نے کہلوا کے بھیجا اگر آپ برحق رسول ہیں آپ بھی اپنے بچے لے آئیں، ہم بھی اپنے بچے لے آتے ہیں، ایک میدان میں پہنچتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ جو حق پہ ہے اس کو بچا لے، جو کفر پہ ہے اس کو غرق کر لے. میرے نبی جمعے میں خطاب کر رہے ہیں، ربانی صدقے جائے اس تقریر پر جس تقریر میں سننے والا علی تھا، سنانے والا نبی تھا. میرے نبی خطاب فرماتے ہیں، لوگوں نے آ کر کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عیسائیوں کے پادری اسکف نے اعلان کیا ہے کہ آپ بھی اپنے بچے لے کر آئے، ہم بھی اپنے بچے لے کر آتے ہیں، ایک میدان میں اکٹھے ہو جاتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ جو حق پہ ہے اس کو بچا لے، جو کفر پہ ہے اس کو غرق کر لے. میرے نبی مسکرائے، فرمایا مجھے منظور ہے. وانفسنا وانفسکم، اپنی جانیں تم بھی لاؤ ہم بھی لاتے ہیں، اپنی اولاد تم بھی لاؤ ہم بھی لاتے ہیں. حدیثوں میں یوں آتا ہے، مدینے والے یوں بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منبر ختم نبوت سے اٹھے اور سیدھے اپنی بیٹی فاطمہ الزہرا کے گھر گئے. یہ کون فاطمہ ہے؟ سلطنت اسلام کی مقدس شہزادی ہے، چادر تطہیر کی مالکہ ہے. نبی فرماتے ہیں فاطمہ تو بذات منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. یہ نہیں فرمایا میرے دل کا ٹکڑا ہے، یہ نہیں فرمایا میرے جگر کا ٹکڑا ہے، فرمایا بذات منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. مقصد یہ تھا، دنیا والوں میں طاہر ہوں، یہ طہارت کا ٹکڑا ہے، میں عالم ہوں، یہ علم کا ٹکڑا ہے، میں شافع ہوں، یہ شفاعت کا ٹکڑا ہے، میں طاہر ہوں، یہ طہارت کا ٹکڑا ہے، میں قرآن ہوں، یہ میری تفسیر ہے، میں نور ہوں، یہ میری تنویر ہے. فاطمہ الزہرا سلطنت اسلام کی مقدس شہزادی ہے. میرے نبی منبر ختم نبوت سے اترے اور سیدھے اپنی بیٹی کے گھر گئے. میرے پیغمبر نے اپنی مزمل والی چادر اٹھائی، فرمایا عین الحسن، کہاں ہے حسن؟ حضور حاضر ہوں. فرمایا آؤ میری اس چادر کے نیچے آؤ. عین الحسین، کہاں ہے میرے حسین؟ عرض کی نانا جان حاضر ہوں. فرمایا میری نبوت والی چادر کے نیچے آئیے. پھر فرمایا عین علی ابن ابی طالب، کہاں ہے علی؟ حاضر ہوں. فرمایا جلدی آئیے، میری اس مزمل والی چادر کے نیچے آئیے. پھر رسول خدا نے اپنا ختم نبوت والا سر بھی اس چادر کے نیچے دیا. چادر ایک تھی، مزمل والا لباس ایک تھا، چادر تھی ختم نبوت کی، آدمی تھے پانچ، انسان تھے پانچ، تن تھے پانچ، مزمل والی چادر کے نیچے تن پانچ تھے، یعنی پنج تن تھے. اسی دن سے تن پنج بنے اور پنج تن بنے. یہ تن پانچ مزمل کا لباس تھا، نیچے امام حسن، امام حسین، فاطمہ الزہرا، مولا علی، مزمل کا چادر، مزمل کا لباس، نبی کی ختم نبوت کی وہ چادر، ان پانچ پر تھی. میرے نبی نے آسمان کی طرف دیکھا، فرمایا یا رب العالمین، ہاؤلائے اہل بیتی، یہ میری اہل بیت ہے، جو ان سے پیار کرے تو ان سے پیار کر، جو ان سے دور ہو جائے تو ان سے دور ہو جا. یا اللہ یہ مجھے پیارے ہیں، جو ان سے پیار کرے تو ان سے پیار. Thank you.
جناب امام حسن سے فرمایا، حسن آؤ میری دائیں انگلی تھام لو، اے حسین تم بائیں انگلی تھام لو، اے فاطمہ تم علی کا دامن تھامو، علی تم میرا دامن تھامو، یہ پانچ تن جا رہے ہیں توحید خداوندی کی دلیل بن کر۔ یہ پانچ تن کس لیے جا رہے ہیں؟ نظام قرآن سمجھانے جا رہے ہیں، توحید کا پیغام بتانے جا رہے ہیں، جہنم سے ہٹانے جا رہے ہیں، جنت کا دروازہ دکھانے جا رہے ہیں، غیروں سے ہٹا کر اللہ کی بارگاہ میں دنیا والوں کی گردنیں جھکانے جا رہے ہیں۔ جب رسول دو عالم اپنے نواسوں کے ساتھ، مولا علی کے ساتھ اور جنت کی بطول کے ساتھ پہاڑ کی بلندی پہ چڑھے، تو اسقف پادری نے دیکھا تو اپنے حلقہ ارادت سے کہنے لگا، اپنے معتقدین سے کہنے لگا، اپنے شاگردوں سے کہنے لگا، وہ جو سامنے بچہ آ رہا ہے بھائی جانب، اس کا کیا نام ہے؟ لوگوں نے کہا اس کا نام ہے حسین۔ ذرا کہہ دو واہ حسین، زور سے، ذرا جوش سے نوجوانوں، کہہ لگا اس کا نام کیا ہے؟ کہا اس کا نام ہے حسین۔ اسقف کہنے لگا، ایک طرف تورات کا ورقہ دیکھ رہا ہوں، دوسری طرف اس بچے کا چہرہ دیکھ رہا ہوں، اگر اس نبی نے دعا کر لی اور اس بچے نے آمین کہہ دی تو ہمارا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ اب ان کے ماتھوں کو دیکھ کر ہی ان کے نانے کی ختم نبوت کا کلمہ پڑھ لو۔ وہ حسین جن کی جبینوں کو دیکھ کر پادریوں نے کلمہ پڑھا، وہ حسین جس کے چہرے کو دیکھ کر کافروں نے ایمان قبول کیا، وہ حسین جو ختم نبوت کے کنٹھوں کا شاہ سوار بنا، وہ حسین جس نے رسول اللہ کی زلفوں کو لگام بنایا، وہ حسین جو نبوت کے سینے پہ کھیلا کرتا تھا، آج کربلا کے میدان میں کیوں آیا؟ اقتدار کے لیے نہیں۔ لوگ کہتے ہیں، بعض ڈائجسٹ والے کہتے ہیں، بعض ایڈیٹر کہتے ہیں، بعض نام نہاد علماء کہتے ہیں کہ حسین اور یزید کی لڑائی اقتدار کی لڑائی تھی۔ ربانی کہتا ہے اگر میرا حسین لڑنے کے لیے جاتا تو چھ ماہ کے اصغر کو نہ لے جاتا، اگر میرے حسین لڑنے کے لیے جاتے اپنی بہن زینب کو لڑائی میں نہ لے جاتے، اپنی بیوی شہربانو کو لڑائی میں نہ لے جاتے۔ میرا حسین لڑنے نہیں گیا، بلکہ اسلام کی تاریخ کہتی ہے، کربلا کے ذرے کہتے ہیں، مقام بیزا گواہی دیتا ہے کہ جب حضرت حر نے کہا تھا کہ اے حسین راستہ بدل دو، میرے حسین نے فرمایا میں راستہ بدلنے نہیں آیا، میں راستہ دکھانے آیا۔ حضرت حر نے کہا حسین کنارہ کشی کرو، فرمایا میں کنارہ کشی کرنے نہیں آیا، میں کشتی کنارے لگانے آیا۔ حسین پیٹھ دکھاؤ، فرمایا میں پیٹھ دکھانے نہیں آیا بلکہ سینے پہ تیر کھانے آیا ہوں۔ اے حسین جان بچاؤ، فرمایا میں جان بچانے نہیں آیا، نانے کے دین پر جان کٹانے آیا ہوں۔ حسین ابن علی کربلا کے میدان میں اس لیے آئے تاکہ آمریت کو ختم کیا جائے، ملوکیت کے تاج کو پاؤں سر تان دیا جائے اور دنیا پہ ثابت ہو جائے کہ اگر اس سرزمین پر کسی کا جھنڈا بلند ہوگا تو وہ مدینے والے پیغمبر کا جھنڈا ہوگا، وہ رسول دو عالم کی شریعت کا جھنڈا ہوگا۔ میری ملت کے نوجوانوں، حسین عظمت کا نشان ہے، کہہ دو حسین، جو مانتے ہو وہ زور سے کہہ دو، باقی خاموش بیٹھے رہو تاکہ عرش کے فرشتے گواہ ہو جائیں، حسین عظمت کا، یا اللہ گواہ ہو جا، حسین عظمت کا۔ صرف عظمت کا نشان نہیں بلکہ محبت کی پہچان ہے، حسین حقیقت کا ترجمان ہے، حسین نظام مصطفیٰ کی اصلی جان ہے، حسین ادیب الرسالت ہے، حسین نسبت الرسالت ہے، حسین ادیب امامت ہے، حسین دلیل شرافت ہے، حسین وکیل طریقت ہے، حسین کے چہرے پر اسد اللہ کا جلال ہے اور حسین کی رگوں میں حیدر کا کمال ہے۔ میرا حسین ذاتی لڑائی کے لیے نہیں گیا بلکہ عالم اسلام کو ملوکیت سے بچانے کے لیے گیا۔ آج دنیا والوں، اگر میرا حسین قربانی نہ دیتا مسجد کا مینار نظر نہ آتا، میرا حسین اگر چھ ماہ کے اسکر کو قربان نہ کرتا آج کوئی مولوی ممبر پر بیٹھنے کے قابل نہ ہوتا۔ یہ صدقہ ہے کربلا کے مسافر کا،
یہ صدقہ ہے کربلا کے شہید کا کہ آج مولوی منبر پہ بیٹھا ہے, مسجد سے آزان ہو رہی ہے. رب کعبہ کی قسم, حسین عالم اسلام کی تقدیر ہے. حسین نے دنیا کو بتا دیا کہ دنیا والوں, اگر بچے بھی قربان کرنا پڑے تو نانے کی شریعت کے لیے حسین بچے بھی قربان کر دے. کربلا کی دھرتی سے پوچھو, علی اصغر کے گلے پہ تیر لگا, حسین خاموش. عباس کا بازو قلم ہوا, حسین خاموش. اور محمد کے لاشیں تڑپ رہے ہیں, حسین خاموش. حضرت قاسم کی جوانی پہ گھوڑے دوڑ رہے ہیں, حسین خاموش. جناب زینب نے عرض کی, بھائی جان بولتے کیوں نہیں؟ فرمایا, بہن ہماری طرف سے قرآن بول رہا ہے, ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. وہ جابر ہے جبر کر رہے ہیں, ہم صابر ہیں صبر کر رہے ہیں. میرے بھائیو, جب محرم کی دسویں رات تھی, میرے حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے خیمے میں آ کر کہا, اے میرے گھر والوں, آج رات کے دو حصے کرو, آدھی رات میں قرآن پڑھو اور آدھی رات میں نوافل پڑھو. اہل بیت کے تمام جوان قرآن پڑھ رہے ہیں, اہل بیت کی پاکیزہ عورتیں قرآن پڑھ رہی ہیں, وہ طہارت کے مجسمے قرآن پڑھ رہے ہیں. جناب معصوم سکینہ آئی, کہنے لگی, ابا جان, شہر بانو بھی قرآن پڑھ رہی ہے, پھوپھی زینب بھی قرآن پڑھ رہی ہے, علی اکبر بھی قرآن پڑھ رہا ہے, وہ دیکھو بھائی زین العابدین بھی قرآن پڑھ رہا ہے. ابا جان, اہل بیت کا ایک ایک فرد قرآن پڑھ رہا ہے, مجھے بھی قرآن شروع کرائیے. میرے حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا, بیٹی پانی تو بند ہو چکا ہے, اب آؤ تمہیں تیمم کراتا ہوں. کربلا کی مٹی سے میرے حسین نے اپنی بیٹی کو وضو کرایا. میری ملت کے نوجوانوں, میرا حسین اگر چاہتا تو کربلا کی ایک ایک دھرتی سے دس دس چشمے پانی کے نکلتے. کسی کے ذہن میں یہ خیال ہو کہ حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان ظالموں سے پانی مانگا ہے, ربانی کہتا ہے اس کو پانی مانگنے کی کیا ضرورت تھی جس کے قدموں میں کوثر کے خزانے ہیں. ذرا مل کے کہہ دو نعرہ حیدری, جوش سے کہہ دو نعرہ حیدری. میرے بھائیو, علی تو ہمارا دین اور ایمان ہے, علی تو سنیوں کی پہچان ہے, علی تو نبی کا ویر ہے, علی تو صحابہ کا مشیر ہے, علی تو مومنوں کا امیر ہے, علی تو سنیوں کا پیر ہے. آج غلط کہا جاتا ہے کہ یہ سنی علی علی کرنے والے نہیں, ربانی کہتا پھر رہا ہے کہ علی کے دروازے پہ آؤ, علی کی بات کو سنو, علی کے پیغام کو سنو, علی کے پیام کو سنو. علی کا ذکر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے کیا, صحابہ کا علی سے پیار ہے, علی کا صحابہ سے پیار ہے. اگر کسی کے ذہن میں ہو کہ ہم علی کا نام مٹا دیں گے تو ربانی کہتا ہے کہ جب تک جماعت اہل سنت کا ایک جوان بھی زندہ ہے, مدینے کی گلی گلی ہوگی, حسین کے ابا کی علی علی ہوگی. کربلا کی دھرتی تھی, کربلا کی زمین تھی, رات کی تنہائی تھی. میرے سنی نوجوانوں, وہ منظر سامنے رکھو جب باپ بیٹی کو تیمم کرا رہا ہے. جب باپ نمازی ہوتا ہے تو بیٹی بھی قرآن کی قاریہ ہوتی ہے, جب ماں عالم ہوتی ہے تو بیٹی فاضلہ ہوتی ہے, جب باپ نمازی ہوتا ہے تو بیٹا بہاولحق زکریا ملتانی ہوتا ہے, جب باپ نمازی ہوتا ہے بیٹا شاہ رکن عالم نوری حضوری ہوتا ہے, جب باپ نمازی ہوتا ہے تو بیٹا دنیا انسانیت کا قائد ہوتا ہے, جب باپ ساری رات سجدے کرتا ہے تو بیٹا بھی کربلا کے میدان میں نیزے کی انی پہ قرآن پڑھتا ہے. کربلا کی دھرتی پر قرآن پڑھا جا رہا ہے, توجہ ہے ناظرات, میری طرف دیکھیے غور سے سنیے. کربلا کی دھرتی پر حسین ابن علی
اپنی بیٹی کو قرآن پڑھا رہے ہیں. میری بیٹی پڑھو قرآن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کہہ دو سبحان اللہ ذرا زور سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. معصوم سکینہ نے بڑے ادب سے پڑھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میرے پیارے حسین فرماتے ہیں اے میری بیٹی بڑے اچھے انداز سے پڑھا. آگے پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی بسم اللہ الرحمن الرحیم ہی پڑھی تھی میرے پیارے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. معصوم سکینہ پوچھتی ہے ابا جان یہ آنکھوں میں نم کیسی, چہرے پہ علم کیسا, دل میں غم کیسا. فرمایا میری بیٹی پتہ نہیں قرآن شروع کرایا ہے, ختم بھی کراؤں گا یا نہیں. ابا جان یہ کیسی بات کرتے ہو, جب میں مدینہ منورہ سے چلی تھی مجھے بہن سورا نے کہا تھا دیکھنا جب نماز کا وقت آئے ابا جان کو مسلح بچھا دینا, جب وضو کا وقت آئے ابا جی کو پانی بھر دینا. ابا جی جب میں واپس جاؤں گی میری بہن پوچھے گی ابا کہاں ہے, میں کیا جواب دوں گی. اللہ اللہ میرے حسین کی آنکھوں میں آنسو آئے, بیٹی کے سر پر دست شفقت رکھا. فرمایا میری معصوم سکینہ گھبراؤ نہیں, میری بیٹی سورا کو سلام کہنا اور کہنا ہم اللہ کی رضا پہ راضی ہیں. اللہ اللہ سب قرآن پڑھ رہے ہیں, اہل بیت کا گھرانہ قرآن پڑھتا ہے, آل رسول کے خاندان کا ایک ایک فرد قرآن پڑھتا ہے. حسین کے ساتھ وہی ہوگا جو قرآن کا قاری ہوگا. اللہ اللہ میرے بھائیوں اور دوستوں کیا پوچھتی ہو, تمام نے قرآن مجید پڑھا, حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن مجید پڑھ رہی ہے. ان کربلا کے ذروں سے پوچھو, حسین ابن علی کے گھرانوں سے پوچھو, ان خیمے سے پوچھو جن خیموں سے قرآن پڑھنے کی آواز رات کی تنہائی میں آ رہی ہو. قرآن مجید پڑھا جا رہا ہے. میرے بھائیو اگر قرآن پڑھو گے تو نجات ہوگی. آپ جتنے حضرات اس مسجد میں آئے ہوئے ہیں, مسجد اندر اور باہر بھری ہوئی ہے, یہ آپ کا کمال نہیں ہے, یہ اللہ نے آپ کو چن لیا ہے. میرے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس کو بخشنا چاہتا ہے اسے کسی نیک کی محفل میں بھیج دیتا ہے. آپ جتنے حسین پاک کی محفل میں آئے ہوئے ہیں اللہ رب العزت نے آپ کو چن لیا ہے. جو لوگ اشاعت کر رہے ہیں تبلیغ کی ان کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے. جو حسین ابن علی کی عصمتیں سنا رہے ہیں ان کو رب اکبر نے چن لیا ہے. جو صحابہ کرام کی عصمتوں کا اعلان کرتے ہیں اللہ نے ان کو چن لیا ہے. اخبارات میں جو مضمون لکھتے ہیں, ٹیلی ویژن پہ پروگرام آتے ہیں, ریڈیو پہ پروگرام آتے ہیں, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر لمحے ہر وقت یہ ذکر خدا ہو, ذکر مصطفیٰ ہو, ذکر صدیق ہو, ذکر خوشی آ رہے ہیں. جہاں تیرے نیک بندوں کا ذکر ہو رہا تھا فلانا بھی بیٹھا تھا, فلانا بھی بیٹھا تھا. اللہ فرماتا ہے گواہ ہو جاؤ میں نے ان سب کے گناہ بخش دیے. یا اللہ ان میں تو فلانا گناہگار آدمی بیٹھا تھا. اللہ رب العزت فرماتا ہے ان کے گناہوں کو دیکھوں یا حسین کے ذکر کو دیکھوں, ان کے اعمال کو دیکھوں یا قرآن کی تلاوت کو دیکھوں. جب محرم کی 10 تاریخ تھی اہل بیت کا ایک ایک فرد قرآن مجید پڑھ رہا تھا, آل رسول کا ایک ایک فرد قرآن کی تلاوت کر رہا تھا. جب صبح کی نماز ہو گئی تو حضرت زینب نے عرض کی بھائی جان ہم پیاس برداشت کر لیں گے مگر یہ 6 ماہ کا بچہ جب روتا ہے اس کا آواز بلند نہیں ہوتا, آنکھیں اندر چلی گئی ہیں, چہرہ زرد ہو گیا ہے. ان ظالموں سے کہو اگر تمہارے نزدیک کوئی جرم کیا ہے تو ہم نے کیا ہے, اس معصوم علی اصغر نے تو کوئی جرم نہیں کیا. میرے حسین کی آنکھوں میں آنسو آئے. فرمایا میری بہن ان ظالموں سے پانی مانگتے ہوئے میری غیرت مجھے اجازت نہیں دیتی. احسن العابدین تو ان سے کہے کہ میرا ابا کہتا ہے کہ اگر اپنے ہاتھ سے 2-4 قطرے اس کے حلق میں ڈال دو گے تو قیامت کے دن تمہیں کوثر کے جام پلاؤں گا. مگر وہ ظالم امر جو ظلم پر چھا رہا تھا, جو انسانیت کی حدوں سے نکل کر ظلمت کے بادلوں میں گھسا ہوا
ہوا تھا۔ اس ظالم نے حرملہ کو اشارہ کیا، تیر کمان سے باہر نکلا، فضاؤں میں اڑتا ہوا، چمکتا ہوا، دھمکتا ہوا آیا، امام کے بازو سے لگا، معصوم علی اصغر کے حلق میں اتر گیا۔ 6 ماہ کا بچہ ہاتھوں میں تڑپا، خون علی اصغر کربلا کی ریت کے ذروں پہ پہنچا، عرش کانپ گیا، پوراؤں نے جنت تڑپ اٹھے۔ غلمان بہشت نے کہا، یا اللہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یا اللہ ان میں تو فلانا گنہگار آدمی بیٹھا تھا۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے، ان کے گناہوں کو دیکھوں یا حسین کے ذکر کو دیکھوں، ان کے اعمال کو دیکھوں یا قرآن کی تلاوت کو دیکھوں۔ جب محرم کی 10 تاریخ تھی، اہل بیت کا ایک ایک فرد قرآن مجید پڑھ رہا تھا، آل رسول کا ایک ایک فرد قرآن کی تلاوت کر رہا تھا۔ جب صبح کی نماز ہو گئی تو حضرت زینب نے عرض کی، بھائی جان ہم پیاس برداشت کر لیں گے، مگر یہ 6 ماہ کا بچہ جب روتا ہے اس کا آواز بلند نہیں ہوتا، آنکھیں اندر چلی گئی ہیں، چہرہ زرد ہو گیا ہے، ان ظالموں سے کہو اگر تمہارے نزدیک کوئی جرم کیا ہے تو ہم نے کیا ہے، اس معصوم علی اصغر نے تو کوئی جرم نہیں کیا۔ میرے حسین کی آنکھوں میں آنسو آئے، فرمایا میری بہن ان ظالموں سے پانی مانگتے ہوئے میری غیرت مجھے اجازت نہیں دیتی، احسان العابدین تو ان سے کہے کہ میرا ابا کہتا ہے کہ اگر اپنے ہاتھ سے 2-4 قطرے اس کے حلق میں ڈال دو گے تو قیامت کے دن تمہیں کوثر کے جام پلاؤں گا۔ مگر وہ ظالم عمر جو ظلم پر چھا رہا تھا، جو انسانیت کی حدوں سے نکل کر ظلمت کے بادلوں میں گھسا ہوا تھا، اس ظالم نے حرملہ کو اشارہ کیا، تیر کمان سے باہر نکلا، فضاؤں میں اڑتا ہوا، چمکتا ہوا، دھمکتا ہوا آیا، امام کے بازو سے لگا، معصوم علی اصغر کے حلق میں اتر گیا، 6 ماہ کا بچہ ہاتھوں میں تڑپا، خون علی اصغر کربلا کی ریت کے ذروں پہ پہنچا، عرش کانپ گیا، پوراؤں جنت تڑپ اٹھے۔ غلمان بہشت نے کہا، یا اللہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ فرمایا، دنیا والوں میں دیکھ رہا ہوں، تمہیں دکھا رہا ہوں کہ حسین سے جو مانگتا ہوں وہ دے رہا ہے۔ میرے حسین کو اٹھایا، خیمے میں لائے، زینب نے پوچھا میرا بچہ پانی پی آیا ہے؟ میرے حسین رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، پانی تو نہیں پی آیا، البتہ حوض کوثر کا مالک بن آیا ہے۔ جناب زینب کی چیخ نکلی، میرے پیارے حسین نے ہاتھ منہ پہ رکھا، بہن زینب آواز بلند نہیں کرنی، ہم اس فاطمۃ الزہرا کی اولاد ہیں جس نے آخری وقت میں ہمارے ابا علی سے کہا تھا کہ میرا جنازہ رات کو اٹھانا تاکہ کوئی غیر محرم میرے جنازے کے قریب نہ آ سکے، کسی غیر محرم کا سایہ میرے جنازے پہ نہ آ سکے۔ بہن زینب آواز بلند نہ کرنا، جزا فضا نہ کرنا، ماتم نہ کرنا، اپنے سروں کے بال کو نہ کھولنا۔ ربانی کہتا ہے اگر محرم کی 10 تاریخ کو کربلا کے میدان میں حسین کی بہن زینب اپنی زلفیں کھول دیتی، زمین پھٹ جاتی، قیامت قائم ہو جاتی۔ اگر محرم کی 10 تاریخ کو سیدہ زینب اپنے سر سے چادر اتار دیتی، برقع اتار دیتی، آج نہ تم ہوتے نہ ہم ہوتے۔ میرے حسین نے تو روز ازل کا وعدہ پورا کیا، عالم ارواح میں جب رب اکبر نے کہا ہے کوئی میرا بندہ جس کا بیٹا غرق کروں اور وہ صبر کرے، تمام دنیا والے خاموش تھے، نوح پیغمبر کی روح نے آواز دی، مولا حاضر ہوں۔ کہہ دو سبحان اللہ۔ نوجوانوں ذرا جوش سے، رب نے پوچھا ہے میرا کوئی بندہ جس کو آگ میں ڈلواؤں اور وہ صبر کرے، سب خاموش تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی روح نے آواز دی، میں حاضر ہوں۔ رب نے پوچھا ہے کوئی میرا بندہ جس کی گردن پہ اس کا باپ تلوار چلائے، اللہ کی رضا کے لیے اس کو ذبح کرے اور وہ صبر کرے، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی روح نے آواز دی، میں حاضر ہوں۔ پھر رب نے پوچھا ہے کوئی میرا بندہ جس کو زلیخہ بدرہ کرے، وہ جیل جانا پسند کرے مگر برائی کے کام سے نفرت کرے، سب خاموش تھے، یوسف علیہ السلام کی روح نے آواز دی، میں حاضر ہوں۔ رب نے کہا کوئی میرا بندہ ہے جو بیٹے کے فراق میں اپنی آنکھوں کا نور دے دے، سب خاموش تھے،
حضرت یعقوب علیہ السلام کی روح نے آواز دی میں حاضر ہوں. پھر رب نے پوچھا ہے کوئی میرا بندہ جو 40 دن تک سردیوں کے موسم میں کوہتور کی بلندی پہ چلا کاٹے. سب خاموش تھے مگر موسیٰ علیہ السلام کی روح نے آواز دی میں حاضر ہوں. پھر رب نے آواز دی ہے کوئی میرا محبوب جس کو طائف کے میدان میں پتھروں کی بارش ہو, اس کا جسم لولوہان ہو. جبرائیل کہے کہ اجازت ہو تو میں ان طائف والوں کو پہاڑوں سے کچل کے رکھ دوں, مگر وہ کہے میں تو ان کے لیے رحمت بن کر آیا. امام الانبیاء تاجدار عرب و عجم کی روح نے آواز دی مولا میں حاضر ہوں. پھر رب نے پوچھا ہے کوئی میرا بندہ جو دیس سے پردیس ہو, وطن سے بے وطن ہو, 3 دن کا پیاسا ہو, اس سے 6 ماہ کا اسکر مانگوں تو وہ دے دے, 18 سال کا علی اکبر مانگوں تو دے دے, 22 سال کا قاسم مانگوں تو دے دے. سب خاموش تھے. میرے پیارے حسین کی روح نے آواز دی یا اللہ میں حاضر ہوں. اور یہی وجہ ہے جب کربلا کے میدان میں میرے حسین گئے تو فرمایا بیٹے یہ کون سی زمین ہے؟ امام زین العابدین نے فرمایا ابا جان کربو بلا, ذرا کہہ دو کربو جوش کربو, یہ ہے کربو بلا. میرے حسین کانپے. فرمایا بیٹے خیمہ آباد میں لگانا, پہلے جاؤ پوچھو یہ زمین کس کی ہے, پہلے اس زمین کے مالک کو قیمت ادا کرو پھر خیمہ لگاؤ, جاؤ مطالعے میں وسعت پیدا کرو. امام زین العابدین نے عرض کی ابا جان آپ مدینہ منورہ سے چلے, جہاں رات ہو گئی خیمے لگا لیے, آپ نے نہیں پوچھا کہ یہ کس کی زمین, مکے سے بیزا آئے, جہاں رات ہوئی ہم نے خیمے لگا دیے, آپ نے نہیں پوچھا کہ یہ کس کی زمین ہے, لیکن جب یہاں پہنچے تو آپ فرماتے ہیں پہلے پیسے ادا کرو. میرے حسین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمایا میرے بچے جہاں قبریں بننی ہو وہ زمین خرید کر لی جاتی ہے, ہماری یہاں قبریں بنے گی. ابا جان اب کیسی بات کرتے ہیں؟ فرمایا جس دن کی خوشخبری نانے پیغمبر نے دی تھی معلوم ہوتا ہے وہ دن یہی آ کے رہے گا. اے میرے بیٹے میں نصیحت کرتا ہوں کہ صبر کرنا, جزا فضا نہ کرنا, ہیپٹ نہ کرنا. حسین صابر بن کر آیا. لوگ کہتے ہیں حسین مٹ گیا, لوگ کہتے ہیں حسین فنا ہو گیا, لوگ کہتے ہیں حسین پٹ گیا. حسین نے ٹھوکرے کھائی, حسین نے ٹھوکرے نہیں کھائی, حسین باطل سے ٹکرایا ہے, حسین پٹا نہیں, حسین ظلم کے خلاف ڈٹا ہے, حسین مرا نہیں, حسین پوشیدہ نہیں, حسین چھپا نہیں, حسین درخشندہ ہے, حسین کو فنا نہیں, حسین کو بقا ہے, حسین مرا نہیں, حسین زندہ. کہہ دو حسین, ذرا جوش سے حسین, مل کے حسین, للکار کے حسین. جب ربانی ذکر حسین کرتا ہے میرا عقیدہ ہے کہ حسین مجھ پہ گواہ ہوتا ہے. جو ذکر حسین کرے, جب کرے, جہاں کرے, جس جگہ کرے, دل کی گہرائی میں کرے, خلوت میں کرے, جلوت میں کرے, ممبر پہ کرے, مسجد میں کرے, محراب میں کرے, سوسائٹی میں کرے, کالج میں کرے, یونیورسٹی میں کرے, ایوان وزارت میں کرے یا ایوان صدارت میں کرے, جہاں حسین کا ذکر ہوگا حسین کی روح گواہ ہو جاتی. اور جاؤ اسلام کی تاریخ پڑھو. میرا حسین لڑا نہیں. لوگ کہتے ہیں حسین بہت لڑا. ربانی کہتا ہے ہم نے 3 سال تک مدینے میں یہ پڑھا ہے کہ حسین لڑا نہیں. اگر حسین لڑنے پہ آتا کس کی جرت تھی کہ بچ کے نکلتا. جو ہے حسین لڑا نہیں, حسین کے ہاتھ میں وہی ذوالفقار تھی جس کو حسن مجتبیٰ نے دی تھی. حسن مجتبیٰ کو علی المرتضیٰ نے دی تھی اور علی المرتضیٰ کو محمد مصطفیٰ نے دی تھی. 1,000 تو کیا, 1,00,000 لشکر بھی آ جاتا میرے حسین کے وار سے بچ کر نہ نکلتا. میرے حسین نے تو دفاع کیا. جب میرا حسین خیمے سے نکلا تو وہ منظر کتنا عجیب تھا, جبکہ شہربانوں سے کہا تو حضرت عمر کی نشانی ہے, فخر کرے گی قیامت کے دن یا
کہ میرا ہاتھ شہید کے ہاتھ میں ہے اور اے شہر بانو میں نے نانا سے حدیث سنی ہے, میرے نانا جان فرما رہے تھے جب قیامت کا دن ہوگا کوئی کسی کا یاور نہ ہوگا, کوئی کسی کا مددگار نہ ہوگا, باپ بیٹے کی پہچان نہیں کرے گا, بیٹی ماں کی مدد نہیں کر سکے گی, نفسی نفسی کا عالم ہوگا, جہنمی جہنم میں جائیں گے, جنتی جنت میں جائیں گے, اللہ تعالیٰ جنت کا دورہ کرے گا, کہے گا جنت والوں بڑے مزے میں ہو, بڑے آرام میں ہو, بڑے سرور میں ہو, بڑی مستی میں ہو, بڑی لذت میں ہو. سب کہیں گے مولا تیرا احسان ہے, تو نے جنت دی, تو نے حوران جنت دیے, تو نے غلمان بہشت دیے, تو نے کوثر کے جام دیے. مگر میرے حسین فرماتے ہیں شہیدوں کا ٹولہ کھڑا ہو جائے گا, شہیدوں کی جماعت کھڑی ہو جائے گی, شہید نوجوان کھڑے ہو جائیں گے, کہیں گے یا اللہ تیری جنت میں ہمیں وہ مزہ نہیں آ رہا جو میدان کارزار میں آتا تھا, اپنی جنت واپس لے لے, ہمیں تو وہی مزہ آئے گا جہاں دشمن کے گھوڑے ہوں, ہماری گردن ہو, دشمن کی تلوار ہو, سامنے تیرا دیدار ہو, تو ہمارا یار ہو, پھر بیڑا پار. میرے امام پاک نے لڑائی نہیں کی, میرے اور آپ کے امام برحق نے دفاع کیا. کہو ہمارے امام نے, ذرا یاد کرو جوانوں, ہمارے امام نے. اگر میرا امام لڑنے پہ آتا کسی کی مجال نہ تھی کہ بچ کے نکلتا, کیونکہ یہ وہ حسین ہے جس کی رگوں میں محمد کا خون ہے, جس کے خون میں صحرا کا دودھ ہے, جس کی ہڈیوں میں علی کی طاقت ہے, جس کے سینے میں ختم نبوت کے جلوے ہیں, جس کی آنکھوں میں توحید کے جلوے ہیں, اور یہ وہ حسین ہے جس نے اپنی لبوں سے لعاب ختم نبوت چوسا ہے. اس حسین کے سامنے کون آ سکتا تھا, کس کی جرات تھی؟ حسین تو وہ وعدہ پورا کر رہے تھے جو عالم ارواح میں کیا تھا. انہوں نے تلواروں کے وار کیے, حسین نے خاموشی سے برداشت کیے. جب دیکھا کہ 32 زخم تلوار کے لگ چکے ہیں اور تیر میری طرف نشانہ بنے ہوئے ہیں, تو زہرا کے لال نے گھوڑے کی لگام کو کعبے کی طرف کیا اور کعبے کی طرف رک کر کے زبان ولایت سے فرمایا اللہ اکبر. جب گھوڑے پہ ٹھہرے تھے تو قیام تھا, جب گھوڑے سے زمین پہ آئے تو رکوع تھا, جب زمین پہ آئے تو ماتھے کے بل آئے کیونکہ وہ سجدے کا مقام تھا. میرے حسین نے کہا سبحان ربی الاعلی, سبحان ربی الاعلی, سبحان ربی الاعلی. مولا تو ہی پاک ہے, تو ہی اعلی ہے, تو ہی تو ہے, بلکہ کہنے دو میں بھی تو ہے. تو سمجھ رہے ہو سبحان ربی الاعلی, مولا تو ہی اعلی ہے, تو ہی تو ہے, سب کچھ تو ہے, اب میں بھی تو ہے اور تو ہی تو ہے. حسین ذکر خدا میں فنا فی اللہ ہو گیا, حسین ذکر خدا میں اتنا مست ہوا کہ شبر نے آ کے کہا حسین آدھی گردن کٹ چکی ہے. میرے حسین نے فرمایا تجھے خبر کٹی ہے یا نہیں؟ زور سے کہہ دو حسینیت. کہنے لگا حسین آدھی گردن کٹ چکی ہے. فرمایا تجھے خبر کٹی ہے کہ نہیں؟ ہمیں تو نہیں خبر کٹی ہے یا نہیں کٹی ہے. شاید کوئی کہے ربانی صاحب دلیل سے بات کرو, آؤ ربانی قرآن سے پوچھتا ہے کہ میرے حسین کو تکلیف ہوئی یا نہیں. قرآن کہتا ہے سورۃ یوسف پڑھو, چند عورتوں نے کہا زلیخا تو ایک غلام پہ دل دے بیٹھی. جناب زلیخا کہنے لگی وہ غلام نہیں, وہ حسن کا امام ہے, ذرا جا کے اس کو دیکھو تو صحیح. اچھا بھائی تو دکھا دے ہمیں. اللہ اکبر کبیرہ, سارے اکٹھے ہو گئے. جناب زلیخا نے ہاتھ میں دی چھری, دوسرے ہاتھ میں پھل دیا. قرآن کہتا ہے قالت اخرج علیہن, کہنے لگی اے یوسف ذرا یہاں سے گزر جا. توجہ ہے, فرمایا ذرا یہاں سے گزر جا. اللہ فرماتا ہے یوسف علیہ السلام کا گزر ہوا, جمال یوسف سامنے آیا. جب انہوں نے حضرت یوسف کے حسن کو دیکھا, قرآن کہتا ہے فقط طعن ایدیہن وقلن حاشا للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم. کہنے لگے یہ تو بشر ہی نہیں, یہ تو کوئی خوبصورت فرشتہ آ گیا. ربانی کہتا ہے کہ ان کو کوئی درد بھی ہوا,
قرآن کہتا ہے وہ یوسف علیہ السلام کے حسن میں اتنی مست تھی کہ انہیں ہاتھ کٹنے کی خبر ہی نہ رہی. اب ربانی سوال کرتا ہے پڑھی لکھی دنیا سے کہ مجھے بتاؤ اگر یوسف علیہ السلام کا حسن دیکھنے سے ہاتھ کٹنے کی خبر نہ رہے تو جو حسین رب کو دیکھ رہا تھا اسے گردن کٹنے کی کیا خبر. شمر مست خنجر کے وار میں حسین مست دیدار یار میں. عمر نے کہا حسین آدھی گردن کٹ چکی ہے آدھی باقی ہے اب بھی بیعت کر لو. میرے حسین نے کہا کیا کہہ رہے ہو؟ کہنے لگے ابھی آگ ٹھنڈی نہیں ہوئی, ابھی محبت اور عشق کا پیمان ٹھنڈا نہیں ہوا, آدھی گردن کٹ چکی ہے اب بھی یزید کی طرف پلٹ آؤ. میرے حسین نے کہا شاخ تمنا ہری ہے جلی تو نہیں, عشق کی آگ ہے دل میں ابھی بجھی تو نہیں. میرے حسین نے کہا کیا کہتے ہو؟ کہنے لگے اب بھی آؤ یزید کی طرف پلٹ آؤ آدھی گردن کٹ چکی. میرے حسین فرماتے ہیں شاخ تمنا ہری ہے جلی تو نہیں, عشق کی آگ ہے دل میں ابھی بجھی تو نہیں, جفاکاروں کی تیغ سے گردن وفا شعاروں کی کٹی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں, کٹی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں. دنیا والوں یہ گردن کٹی تو ہے مگر جھکی جھکی ذرا جوش سے جھکی. اللہ کی قسم اگر نبی نہ ہوتا پچھلے نبیوں کی نبوت نہ ہوتی, اور اگر حسین نہ ہوتا جہاد میں قوت نہ ہوتی. میرے بھائیوں میں آپ سے کیا عرض کروں, سچی کہتا ہوں. اگلے دنوں میں تقریر کر رہا تھا ڈیرہ اسماعیل خان میں, سب پٹھان بیٹھے تھے. پرسوں کی بات ہے حسین ابن علی کا ذکر کر رہا ہوں, آدھا گھنٹہ میں نے تقریر کی. آخر میں نے پوچھا خان صاحبان کچھ سمجھ بھی آ رہی ہے؟ ایک اٹھا بوڑھا سا خان تھا, اپنی پشت و زبان کے لہجے میں کہنے لگا ربانی صاحب ہم کو کچھ سمجھ نہیں آتا تم کیا کہتا ہے. میں نے کہا پھر تم سبحان اللہ کیوں کہہ رہا ہے؟ کہنے لگا بس تم حسین کا نام لیتا ہے ہم خوش ہو جاتا ہے. تم حسین کا نام لیتا ہے ہم خوش ہو جاتا, ہمیں کسی سے کیا. میرے بھائیوں یہ سچی بات ہے, حسین کا نام عبادت ہے, حسین کا نام ریاضت ہے, حسین کا نام تو قیامت کے دن کی نجات ہے, حسین تو ہمارا وظیفہ ہے, حسین تو ہمت کا دھنی ہے, حسین تو دل کا غنی ہے, حسین تو سر سے لے کر پاؤں تک عین ایمان ہے. لوگ کہتے ہیں کہ حسین اور اسلام میں کیا فرق ہے, ربانی کہتا ہے حسین اسلام ہے اور اسلام حسین ہے. فرق کی کیا بات, یہ قربانی اسلام کے لیے تھی. میں نے اکثر تقریریں یہاں کی, آپ کا کیا نام ہے؟ یہ ہمارے یعقوب صاحب بیٹھے ہیں, یہ بھی ہر تقریر میں یہ ٹیپ لے کر آ جاتے ہیں. میں نے ان سے پوچھا یہ ٹیپ لانے کا مقصد کیا ہے؟ کہنے لگے جی مقصد چاہے کچھ بھی ہو ہر آدمی جس چیز کا عشق لے کر آتا ہے وہ وہی طلب کرتا ہے. کوئی گیت کی آرزو لے کر آتا ہے, کوئی غزل کی تمنا لے کر آتا ہے, اور کوئی حسین کی للکار لے کر آتا ہے. سچی بات ہے اگر نبی نہ ہوتا نبوت نہ ہوتی, حسین نہ ہوتا جہاد میں قوت نہ ہوتی, نبی نہ ہوتا امت پہ شفقت نہ ہوتی, حسین نہ ہوتا ایمان میں لذت نہ ہوتی, نبی نہ ہوتا اللہ کی نماز نہ ہوتی, حسین نہ ہوتا حق کی آواز نہ ہوتی, نبی نہ ہوتا اللہ کی تقدیر نہ ہوتی, حسین نہ ہوتا محمد کی تصویر نہ ہوتی. اور کہنے دو نبی نہ ہوتا دین بنتا, حسین نہ ہوتا دین بچتا, نبی نہ ہوتا کوئی قرآن بتاتا نہ, حسین نہ ہوتا کوئی نیزے پہ چڑھ کے سناتا. میرے حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بچوں کی قربانی دے کر تمام عالم اسلام کو بتا دیا کہ او میرے نبی پاک کا کلمہ پڑھنے والو, میرے نانا کی ختم نبوت کا اعلان کرنے والو, میں حسین صرف اور صرف اس دھرتی پر اسلام کا پرچم چاہتا ہوں. کتنا ظلم ہے جو لوگ حسین کے مقابلے میں یزید کو لاتے ہیں. وہ یزید
جس کا خون حسین کے خون سے مختلف ہو، بویزید جس نے آل رسول کے خون سے ہاتھ رنگے ہو، بویزید جس نے کعبے پہ حملہ کرایا ہو، اور مجھے مدینے والوں نے بتایا کہ 13 دن تک مدینے میں کرفیو لگا رہا، لیکن جب آزان کی نماز کا وقت ہوتا تھا تو سبز گنبد سے آزان کی آواز آتی. اللہ ہمارے پاس یزید کے لیے کچھ نہیں، حسین کے لیے مولود. کچھ لوگ ہیں جو یزید کی تعریفیں کرتے پھرتے ہیں، ان سے کہہ دو کہ اہل سنت کے جوان کہتے ہیں اگر تم یزید کو اچھا سمجھتے ہو تو ہماری دعا ہے قیامت کے دن تم یزید کے ساتھ ہی بنو، ہم حسین کے ساتھ ہی بنو. ہمارے پاس یزید کے لیے کچھ نہیں ہے، حسین کے لیے مولود ہے. یزید کے لیے لعنت ہے، حسین کے لیے درود ہے. یزید نفس پرست ہے، حسین حق پرست ہے. یزید مجسمہ کفر و طغیان ہے، حسین نمونہ دین و ایمان ہے. یزید فسق و فجور میں مبتلا ہے، حسین پیکر تسلیم و رضا ہے. یزید اسلام میں نفس شریر ہے، حسین وارث چادر تطہیر. وہ حسین جس کے دروازے پر جبریل آیا، وہ حسین کربلا کے میدان میں اس لیے آیا تاکہ دنیا کو بتا دے کہ اے لوگوں، اگر اسلامی نظام کے لیے تمہیں تن من دھن کی بازی لگانا پڑے تو گریز نہ کیا کرو. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی ہمارے ان نوجوانوں کی دینی کوشش قبول فرمائے. آمین. ہم نے جو ذکر حسین 1 گھنٹے میں کیا ہے اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. خداوند پاک ان نوجوانوں کا یہ دینی اجتماع اپنی بارگاہ میں منظور فرمائے. آمین. میرے یہاں جتنے دوست احباب اور بزرگ بیٹھے ہیں میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو کل قیامت کے دن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جھنڈے کا سایہ نصیب فرمائے. سارے حضرات کھڑے ہو جائیے اور